अत्तारी, मदनी मुन्ने की बारी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बेटा आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद हामिद रजा अत्तारी। सवालात शुरू करने से पहले अर्ज करता चलूं, जवाबात में अगर गलती हो जाए तो फौरन मेरी इस्लाह फरमाए। मैं आए बाएं शाएं करता नहीं, बल्कि शुक्रिया के साथ रुजू करता पाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। माशाअल्लाह। आपकी उम्र 6 साल है, वो मैं बता देता हूं। माशाअल्लाह लिखी हुई है। दुरूद पाक की कोई फजीलत बयान कीजिए। फरमाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने मुझ पर सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा, उसे क़यामत के दिन मेरी शफाअत मिलेगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 10-10 बार की है कोई रिवायत? देख लेते हैं रिवायत, शायद 10-10 बार की मुतलकन दुरूद शरीफ की तो है कि दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को शफाअत मिलेगी। 100 की है जुम्मे का, शायद सुबह शाम 3-3 की मोहब्बत और शौक की वजह से पढ़े। सवाल, प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपना यौम विलादत किस तरह मनाया करते? मीठे मीठे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पीर शरीफ को रोजा रखकर अपना यौम विलादत बनाते रहे। माशाअल्लाह। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत यानी बर्थ कब हुई और विलादत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बरकतें किस किस को नसीब हुई? खातमुल मुरसलीन, रहमतुल लिल आलमीन, शफीउल मुज़लिमीन, अनीसुल गरीबीन, सिराजुस सालिकीन, महबूब रब्बुल आलमीन, जनाब सादिक व अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। करारे हर कल्ब में महसून व गमगीन बनकर बारह बिरोल शरीफ सुबह सादिक के वक्त जहां में तशरीफ लाए और आकर बेसहारो, गम के मारो, ठुकियारो, दिल फिगारो और दर दर की टोकरे खाने वाले बेचारों की शाम गरीबा को सुबह बारह बना दिया। सुभान अल्लाह। चलिए कोई शेर भी सुना दीजिए जिसमें सुबह 12 का लफ्ज आता हो। मुसलमानों सुबह बहारा, मुबारक वो बरसाते अनवार सरकार आए। माशाअल्लाह। मदनी मुन्ने ने जो हदीस शरीफ सुनाई तो वो किताब में मिल गई है, ज़ियाए दुरूद सलाम पेज नंबर 5 और हदीस पाक नंबर 16। जिसने मुझ पर सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा उसे क़यामत के दिन मेरी शफाअत मिलेगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। हजरत शेख मुहद्दिस देहलवी अलैहि रहमतुल्लाह अल कवी ने सरकार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विलादत की रात खुशी मनाने वालों की जज़ा क्या इरशाद फरमाई है, ने बदला। अल्लाह अज़्ज़ा व जल उन्हें फज़्लो करम से जन्नातुन नईम में दाखिल फरमाएगा। सुभान अल्लाह। नेमतों वाली जन्नतों में दाखिल फरमाएगा। सुभान अल्लाह। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास एक अंगूठी मुबारक थी, बताइए उस अंगूठी में क्या लिखा था? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।
کس فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ولادت مصطفیٰ کی خوشی میں جھنڈے لگائے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے. ماشاءاللہ. جب پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تو اس وقت کیا کیا معجزات ہوئے، چند بتائیے. 12 ربیع الاول شریف اللہ عز و جل کے نور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں جلوہ گری ہوتے ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے. شاہ عراق کسریٰ کے محل پر زلزلہ آیا، 14 کنگرے گر گئے. ایران کے جو آتش کدا 1000 سال سے شعلہ زن تھا وہ بجھ گیا. دریائے ساوا خشک ہو گیا اور کعبے کو وشک آ گیا. ماشاءاللہ. آمد شاہ مدینہ مرحبا سر مرحبا، مرحبا جہان رحمت، مرحبا یا مصطفیٰ. آج دنیا میں ولادت مصطفیٰ کی ہو گئی، خوب چمکی اپنی قسمت، مرحبا یا مصطفیٰ. آ گئے سرکار ارسو بارش انوار ہے، جھومتے ہیں ابر رحمت، مرحبا یا مصطفیٰ. سرکار کی آمد، مرحبا. آقا کی آمد، مرحبا. مٹھار کی آمد، مرحبا. لجپال کی آمد، مرحبا. مکی کی آمد، مرحبا. مدنی کی آمد، مرحبا. آقا دور کی آمد. مرحبا. واہ بھائی واہ، مدنی منڈا تو بڑی تیاری کر کے ہے. اور ماشاءاللہ. اور یہ ابھی کہاں پر گئے ہوئے تھے بھائی آپ بتائیے باپا کو. مدینہ شریف. ارے واہ، مدنی صاحب ہیں آپ. جی باپا یہ کب آئے، کب آپ ماشاءاللہ. کب آئے؟ پرسوں. اور تازہ تازہ مدینے سے آئے، کیا بات ہے. یہ گلے میں جو پہن رکھا ہے مدینے سے لائے ہیں؟ کوئی نیا نیا پہن رکھا ہے کچھ؟ اچھا یہ میرا کرتے کی کوئی کڑھائی ہوگی. نہیں نہیں کیا پہنا ہے؟ ابا. ہاں مدینے کا ابا لگتا ہے یہ. ہاں ہاں. جبا. یہ کہاں سے لائے؟ مدینے سے. گھر پہ بنایا تھا. اچھا اچھا ماشاءاللہ. مدنی منیر نے سچ بولا. مدینے میں بھی جبے ملتے ہیں طرح طرح کے. ماشاءاللہ بہت پیارا جبہ ہے. میں نے یہ وہاں پہ بھی پہنا ہے. ہاں تو اب مدینے کا ہو گیا نا. مدینے سے تو طرح طرح کی چیزیں جو لاتے ہیں ان کے بہت ساری چیزیں تو دوسرے ملکوں سے آ رہی ہوتی ہیں. تو جو چیز مدینے میں آ گئی مدینے کی ہو گئی. پاپا ان کے ابو کے لیے ہم یہ مدنی باکس اور 1200 روپے. ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. پاپا آج ہمارے ساتھ ایک ڈش بنا کر کیا پکا 1200 روپے میں بھلے اور ڈال دیں، مدنی منع کو بھی کھلائے اور سب مل کے کھائے. کیا پکوائیں گے؟ اس 1200 روپے میں یہ تاکہ مدنی منع خوش ہو کہ میرے کو پیسے ملے. یہ ان کے مل کم نہیں کرتے، یہ مالک ہو جائیں گے نا تو پھر آپ اور کوئی اس کو استعمال نہیں کر سکے گا. اس لیے احتیاط بریانی. بریانی پکوائیں گے. ماشاءاللہ. پاپا آج ہمارے ساتھ مدرسۃ المدینہ کورنگی کریمیہ قادریہ موجود ہے اور وہ کچھ مدنی منع ہیں جو پلے کارڈ وغیرہ بنا کے لے کر آئے ہیں، وہ بھی ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں. واہ. جی ماشاءاللہ عز و جل یہ پلے کارڈ وغیرہ ہیں. جی دکھائیے. ماشاءاللہ. ہاتھ سے بنا کے لے کر آئے. واہ. جائے گا سامان راحت کا، سرور دل قرار جان نصر آنے والا ہے، جو ہے سردار عالم کے سبھی سجدہ گزاروں کا، خدا کا آج وہ سچا سناگر آنے والا ہے. آئے سرکار، آئے سرکار میرے، آئے سرکار، آئے سرکار. جہاں میں ظلمتوں کا چاک ہوگا آج سے سینہ، خدا کے فضل سے ماغ منور آنے والا ہے. بحمد اللہ
ایمان اب تو میرا لے نہیں سکتا ماشاء چل اللہ بھاگ شیطان میرا یاور آنے والا ہے سرکار سبحان اللہ ماشاء اللہ دھوم عطار ہر سو شاہ کے میلاد کی جھوم کر تم بھی پکارو مرحبا مرحبا یا یا مصطفیٰ